السلام علیکم دوستو، یونیک ورلڈ کی اس ویڈیو میں آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں ایک پنجابی بیٹل میل، جو کہ ماشاءاللہ بہت ہی زبردست کوالٹی میں، لمبی ہائٹ اور لینتھ میں اور بھاری ویٹ میں جو ہے اویلیبل فار سیل ہے۔ محمد صوبان بھائی یہ ہنومان گڑھ راجستھان سے بلانگ کرتے ہیں اور موسٹلی بیٹل اور بربرے میں ڈیل کرتے ہیں۔ ان کے پاس میں جو ہے یہ ایک میل زبردست کوالٹی کا ریزنیبل پرائس میں اویلیبل فار سیل ہے۔ جس کسی بھائی کو خریدنا ہے وہ پرائس کے لیے انہیں پرسنلی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ان کا نمبر اسکرین پہ مینشن کیا ہوا ہے۔ ماشاء اللہ کان وغیرہ کی لینتھ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ جو میل ہے وہ 39 سے 40 کی ہائٹ پر ہے اور ماشاء اللہ 65 to 70 کے جی جو ہے اس کا ویٹ ہے، اور لمبائی وغیرہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ بہت ہی اچھی لمبی فریم کا یہ بکرا ہے۔ اور آپ میں سے سبھی جانتے ہوں گے کہ یہ جو بیٹل میل ہوتے ہیں بہت ہی زبردست لینتھ اور ہائٹ میں ہوتے ہیں۔ یہ جو میل ہے ابھی صرف 4 دانت کی ایج پر ہے اور بریڈنگ کے لیے بہت ہی اچھا ہے، انڈول ہے۔ جس کسی بھائی کو خریدنا ہے وہ انہیں ڈائریکٹلی کانٹیکٹ کریں، نمبر آپ کو اسکرین پہ مل جائے گا۔ تھینکس فار واچنگ فرینڈس۔